بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، سندھ کے علاقے سے بھرپور گندم پنجاب میں لائی جا رہی ہے۔ اس کی مین وجہ پنجاب کی گندم میں ماسٹر بہت زیادہ ہونے کی وجہ سے ملرز گاک نہیں بن رہا۔ سندھ والی گندم کا ریٹ 9500 روپے سے لے کر 9600 روپے، جبکہ ماسٹر نہ ہونے کی وجہ سے ملرز 10000 تک گاک بن رہا ہے، جبکہ پنجاب کی گندم میں 8000 روپے سے 8500 روپے کا گاک موجود بڑی مشکل سے نظر آ رہا ہے۔ ٹرالا کے حوالے سے اپنے نمائندے سے پوچھتے ہیں کہ یہاں پہ دو دن سے ان لوڈ کیوں نہیں کیا جا رہا۔ جی بلال صاحب، ہمیں بتائیے گا کہ ٹریلا کیوں نہیں ان لوڈ ہو رہا؟ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ استاد جی، کتو گھنا ہو گئی؟ جان تو یہ کیسے لڈی ہوئی نے؟ گندم ہے، گندم لڈی ہوئی ہے۔ اے کیوں نہیں لاندی پئی تھی، کیا وجوہات تھا؟ اتھا زہ ملک زہد کولو گھن آیا سے۔ اچھا جی، اوہاں کہ میں نہ لیندا، پیچھے رابطہ کیتے۔ اچھا، یعنی کہ فیل تھی کہ اتھے واتے ہن دوجی جات لے تو ہن وات دوجی دکان دے کنے اتھا خالی کرنی ہے۔ اچھا جی، دیکھو مال بھرندے پنے جگہ بن سی دے وات خالی کرے سن۔ اے کتنے ڈیاڑے تھی کہ نو ساجی توانو؟ اساں پرسوں راتی آیا سے، رات گزر گئی، کل دا دی وات، اج دی رات گزری ہے، اج دا دی ہے۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ گندم کی وجہ سے یہ استاد بہت پریشان ہے، اور اس کی وجہ سے 3-4 دن ہو گیا گندم نہیں اتر رہی ہے، گندم فیل ہو رہی ہے۔ یہ سندھ سے گندم لے کر آئے ہیں اور اس کی وجہ سے یہ بہت پریشان ہے۔ ارے جڑے تو اترا ڈیڑ ٹھیک ہے نہیں تھا کھلو تو ادھر کوئی کرایہ اضافی ہو سی؟ انہوں کو فون کیتا سی، انہیں کہ دے سوں، ہن دیکھو کیا کریں دن، خالی کرے سونا ول فون کرے سونا کہ تو کو ڈیڑیاں دے سوں۔ اے جی، مزدور آدمی ترا ڈیڑ ٹھیک ہے پھسے کھلو تن، حال انہوں نے کو نہیں پتہ بھیا نہیں کہ کرایہ ڈی سی کہ نہ ڈی سی۔ اے تقریبا ترا ڈیڑ ٹھیک ہے جی تھائی کھلو تن، گڈی تو اڑی اپنی کے ساجی کرایہ ڈرائیوری کرنے ایسا ڈرائیوری کریں دے؟ اے ڈرائیور ان جی انہاں تو کوئی پتہ نہیں جی، شوتے مڑ پین 4 ڈیڑ ٹھیک ہے نہیں تھائی۔ ڈرائیونگ تے کتنا عرصہ ہو گیا؟ تقریباً 18-20 سال ہو گیا۔ اسے گڈی تے ہو کہ اگے پیچھے بھی؟ نہیں، یہ گڈیاں تے کرندے رہے ہیں، اسے تے 2 سال ہو گئے۔ اے 2 سال ساج اس تے نال ہو گئے، لیکن بڑے مجبور ہیں، انہاں نوں لہذا کوئی ڈتا ونجے انہاں دا کوئی حساب ہوئے۔